وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين أبي القاسم محمد تم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صلاة محمد وعلى محمد. قرآن مجید کی سایہ کریمہ کے ذیل میں جو گفتگو تھی کہ حکومت انسان کی زندگی کے لیے اور انسانی معاشرے کے لیے ایک اہم ترین کردار ادا کرتی ہے، اگر حکومت صاحبان حق کے پاس ہو تو حق کا غلبہ ہوتا چلا جاتا ہے، اور حکومت اہل باطل کے پاس ہو تو اس سے باطل پھولتا اور پھلتا چلا جاتا ہے. یہاں پر اہل حق حکومت کے نمونے بھی ساتھ میں آپ کے ساتھ ذکر ہو رہے تھے آپ کے سامنے. اس میں وہ نمونہ جو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکومت کا نمونہ اور صراح پر حکومت علوی اور حکومت علوی کے بعد کس طرز کی زندگی ہو کہ ہم حکومت مہدی اور نظام مہدی کے لائق ہو سکیں، چونکہ جیسا کہ عرض کیا گیا کہ ایک یقینی مسئلہ تمام امت مسلمہ کا وہ یہ ہے کہ دنیا کا انجام، دنیا کا اختتام باطل اور اس ناگفتہ بے حالات جو بھی ہیں ان ناگفتہ بے حالات پر نہیں ہوگا، بلکہ دنیا کا انجام حق اور خیر کے ساتھ ہوگا، اور وہ انجام امام عصر امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی الہی حکومت کے ذریعے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، آپ کی عادلانہ الہی حکومت کے ذریعے سے وہ انجام ہو. امام علی علیہ الصلاۃ والسلام کی حکومت کے بعد تاریخ نے ہمیشہ تلاش کیا، آرزو کی کہ کبھی پھر امیر المومنین کی حکومت کا دور دیکھے، لیکن تاریخ کی نگاہیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گئیں، لیکن پھر امیر المومنین کی حکومت کا دور دیکھنا نہیں ملا. تاریخ کی نگاہیں تلاش کرتی رہیں، لیکن پھر رسول اللہ کی حکومت کا دور دیکھنے کو نہیں ملا. لیکن قرآن کا بہرحال یہ وعدہ تھا اور وعدہ ہے، اور یہ وعدہ اللہ نے اپنے ارادے کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ کمزور لوگوں پر جن کو کمزور کیا گیا، ایک ہے کہ جو خود کمزور ہو، ایک ہے جن کو کمزور کیا گیا. استضعفوا وہ ہیں کہ جن کو کمزور کیا گیا، ضعفو اگر ہے یعنی جو لوگ خود کمزور ہوئے،
یہ دونوں میں فرق ہے. قرآن کہتا ہے وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا, وہ لوگ کی جن کو ضعیف اور کمزور کیا گیا, کچلا گیا, دبایا گیا, ان کے حق چھینے گئے. اللہ نے ارادہ کیا ہے کہ اللہ ان کو ان کے اوپر احسان کرے گا, اور احسان یہ ہوگا کہ وَنَجْعَلْهُمْ عَئِمَّةً, اللہ انہیں دنیا کا پیشوا قرار دے گا. وَنَجْعَلْهُمُ الْوَارِثِينَ, اور اللہ انہیں وارث قرار دے گا اپنی زمین کا, اپنی حکومت کا. آپ کے سامنے عرض کیا, ایک اشارہ سر کیا, یہ خود ایک اہم گفتگو ہے اور اہم موضوع ہے کہ وہ تمام اصول کون سے ہیں, وہ کیا اصول ہیں کہ جس کی بنیاد پر ایک ضعیف اور کمزور قوم کو, جس میں جس کو ضعیف کیا گیا ہے, ایسی کمزور قوم کو کیسے غلبہ عطا ہوتا ہے, اللہ کس طرح سے اسے غلبہ دیتا ہے, یہ ایک پوری بحث ہے, قرآنی بحث بھی ہے, اور اچھا ہے ماہ رمضان کے لیے قرآنی بحثوں کا ہونا, لیکن انشاءاللہ وہ کسی اور موقع پہ آپ کے سامنے کی جائے گی. وہ کون سے اصول اور وہ کون سے قانون ہیں کہ جہاں پر ایک کمزور کی گئی قوم دوبارہ اللہ کا احسان اسے شامل حال ہوتا ہے اور اسے غلبہ حاصل ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ یہ کسی معجزے کے ذریعے سے نہیں ہونے والا ہے. دو سال پہلے اس آیت پر گفتگو ہو چکی ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم, اللہ کسی قوم کی حالت کو تبدیل نہیں کرتا جب تک کہ وہ خود تبدیل نہیں ہونا چاہتا, اور ایسی تبدیلی کی جب وہ غلبے تک پہنچے, ایسی تبدیلی کی وہ دنیا کی رہبری تک پہنچے, اور ایسی تبدیلی کی جس کے ذریعے سے بشریت کو نجات ملے اور الہی حکومت تک پہنچے, اس سے کیا اصول ہیں اور کیا قانون ہیں, یہ ایک الگ بحث ہے. انشاءاللہ کبھی توفیق ہو تو یہ بحث کی جائے کہیں پر انشاءاللہ. آج جو گفتگو تھی, جو آپ کے سامنے قرار کیا گیا, وہ یہ تھا کہ امیر المومنین کی حکومت کی, جس کے بعد ہم آرزو کر رہے ہیں اس حکومت کو پھر دیکھنا نصیب ہو, امیر المومنین کی حکومت سے لے کر امام زمان کی حکومت اور نظام کے بیچ میں انسان کی زندگی اور طریقے کیا ہوں. طریقے وہی ہیں جو اللہ کی طرف سے قرآن مجید میں اور انبیاء کی سیرت, رسول اللہ کی سیرت اور آئمہ کی سیرت کے ذریعے پیش کیے گئے. ایک بحث جو پچھلے سال کی بھی بچی ہوئی بحث تھی اور اس سال کی بھی بحث تھی, جو کل آپ کے سامنے وعدہ کیا, اس کو پہلے مختصر سا کرتے ہیں کہ اس بیچ میں, کیونکہ جو چیز یقینی ہے وہ یہ ہے کہ حق کے قیام کے لیے انسان ہمیشہ کوشش کرے, جو چیز یقینی ہے وہ یہ ہے کہ انصاف کے لیے اور قسط و عدل کے لیے ہمیشہ بشر کوشش کرے, یہ قرآن کا حکم ہے, صریح حکم ہے, واضح حکم ہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حکم ہے قرآن محکم آیت کے ذریعے سے. چونکہ کچھ آیتیں متشابہ ہوتی ہیں, وہاں پر تعویل کی گنجائش ہوتی ہے کہ وہ تعویل بتا البتا قرآن کی آیات سے انسان اپنی طرف سے تعویل نہیں کر سکتا, ورنہ رسول اللہ کی حدیث ہے کہ جو قرآن کی تعویل اپنی طرف سے کرے اس کا ٹھکانہ جہنم, مقادہ علی النار, اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے. لہذا اگر متشابہ آیتیں ہیں تو متشابہ آیتیں, یعنی جو ڈائریکٹ صرف ایک آیت کے ذریعے سے سمجھ میں نہیں آتی ہوں, وہ دیگر آیات کے ذریعے سے اس کو سمجھا جائے. لیکن کچھ آیتیں ہیں جو محکم آیتیں ہیں, محکم آیت انہیں کہتے ہیں کہ جو ڈائریکٹ ایک آیت کو پڑھ کر, اس کا ترجمہ پڑھ کر کہ اس کا مطلب بالکل واضح طور پر سب کو سمجھ میں آ جائے, بغیر کسی تشابہ کے, بغیر کسی شبہے کے, بغیر کسی شک کے, بغیر کسی کنفیوژن کے, اس کا حقیقی مطلب انسان کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے. اس طرح کی بہت ساری محکم آیات ہیں جس میں اللہ نے واضح طور پر حکم دیا ہے کہ حق کو قائم کیا جائے, عدل کو قائم کیا جائے, الہی کتاب کو قائم کیا جائے, قرآن کو قائم کیا جائے, توریت کو قائم کیا جائے, انجیل کو قائم کیا جائے, حقیقی توریت اور حقیقی انجیل. کیونکہ حقیقی توریت انجیل قرآن میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے,
کمی اور زیادتی ہو سکتی ہے کہ وہ اس زمانے کے لحاظ سے تھی. قرآن جو ہے وہ کامل ترین ورژن ہے, قرآن کامل ترین نسخہ ہے اللہ کی ہدایت کا, تو کمی اور زیادتی ہے, لیکن ٹکراؤ ممکن نہیں ہے چونکہ سب الہی کتاب. لیکن ہاں اس میں جتنے انحرافات ہوئے ہیں, اس میں جو اپنی طرف سے چیزیں شامل کی گئی ہیں, اس میں ٹکراؤ ہو سکتا ہے. حتیٰ انبیاء کی سیرتوں میں ٹکراؤ ہو سکتا ہے کہ قرآن نے آ کر جو انبیاء کی سیرت پیش کی ہے وہ کہیں زیادہ مقدس, محترم, عظیم, لیکن جو سیرت خود توریت نے آ کر اپنے نبیوں کی پیش کی ہے, انجیل نے آ کر جو اپنے نبیوں کی سیرت پیش کی ہے, اس میں انبیاء کی تحقیر کی ہے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کا غالباً یہ جملہ ہے جہاں تک مجھے یاد ہے کہ اگر قرآن نے آ کر انبیاء کی سیرت نہیں پیش کی ہوتی, قرآن نے آ کر انبیاء کی سیرت کی حفاظت کی ہے, تقدس کی حفاظت کی, ورنہ انہوں نے توریت نے جناب یعقوب جن کے اوپر ڈپینڈ ہے پورے بنی اسرائیل, جناب یعقوب کا نام ہی اسرائیل ہے, اسرائیل جن کے اوپر پورا انحصار ہے, جناب یعقوب کی سیرت کس طرح پیش کیا گئی, جناب یعقوب کو آگے اللہ سے کشتی لڑائی, بغیر کشتی لڑائی, اور اللہ کو بڑی مشکل ہو گئی یعقوب سے کشتی جیتنے میں, اس طرح کی سیرت پیش کی. جناب سلیمان کی سیرت کو نہایت ہی گندے طریقے سے پیش کیا ہے, جناب داؤد کی سیرت کو بہت ہی یعنی اس طرح سے پیش کیا کہ بیان کرنے کے لائق, یہاں آپ کے سامنے بیان کرنے کے لائق ہو, اس طرح ان کی کتابوں میں پیش کیا ہے. ایسے عظیم نبیوں کی سیرت کو شہوانی سیرت بنا کر پیش کیا, اتنا کہہ سکتے ہیں, ایک شہوانی سیرت بنا کر پیش کیا ہے. لیکن قرآن نے آ کر انبیاء کی سیرت کی حفاظت کی ہے, تو قرآن نے آ کر جو صحیح کتاب ہے جس کے بارے میں ہم پورے یقین کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ دنیا میں ایک ہی الہی کتاب ہے جو اپنی اصلی حالت میں باقی ہے. اگرچہ اس کو بھی بعض لوگوں نے کوشش کی اس طرح کی جھوٹی روایات ڈال کر, شیعوں میں بھی اہل سنت میں بھی, کہ قرآن کی حرمت کو ان تحریف کے رنگ سے توڑا جائے, لیکن الحمدللہ علماء نے اس کی حفاظت کی, بزرگ علماء نے, بعض لوگوں نے نادانیاں بھی کی, ایسی روایتیں پیش کی, خاص کر ہمارے اردو زبان میں, اردو تفسیروں میں, اردو جو تفسیریں ہیں اس میں اگر وہی ضعیف اور کمزور روایتیں پیش کی گئی ہیں جو ہمارے عام طور سے پڑھی جاتی ہیں اردو تفسیریں, بہرحال خدا ان کی خدمات کو قبول کرے اور ان کی زحمتوں کو قبول کرے جنہوں نے تفسیریں لکھی تھیں, ان کی نیتیں بہرحال اچھی تھیں, لیکن جس بنیاد پر, نہ سمجھی کی بنیاد پر, جو چیزیں ان کے سامنے تھیں, آ کر ایسی روایتیں بھی لکھ دی جس میں تحریف قرآن کی بات کی گئی ہے, لیکن ہمارے تمام عظیم علماء نے آ کر اس کی سختی سے مذمت کی کہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جو محفوظ ہے, اور یہ قرآن جو الہی کتاب محفوظ ہے اس میں واضح طور پر اور صریح طور پر بار بار مختلف پہلو سے, مختلف جہت سے یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ اللہ کے قانون کو قائم کیا جائے, عدل قائم کیا جائے, انصاف قائم کیا جائے. قرآن کہتا ہے کہ لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم, تم کچھ بھی نہیں ہو جب تک کہ تم قرآن کو نہ قائم کر لو, جب تک کہ تم توریت کو قائم نہ کر لو, جب تک کہ تم انجیل کو قائم نہ کر لو, جب تک کہ تم جو کچھ اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے یعنی قرآن مجید, قرآن حکیم, جب تک کہ تم اس کو قائم نہ کر لو تم کچھ بھی نہیں. قرآن واضح طور پر, صریح طور پر آ کر حکم دیتا ہے کہ سورہ حدید میں کہ لقد بعثنا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اللہ نے انبیاء کو اس لیے بھیجا, انبیاء کے بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر لوگ عدل کے لیے قیام کریں, حق کے لیے قیام کریں, ليقوم الناس بالقسط. تو یہ سب واضح آیتوں کے بعد پھر بھی کچھ روایات ایسی آتی ہیں جس کی بنیاد پر لوگوں کے ذہنوں میں شبہ ایجاد کیا گیا. ایک شبہ جو بڑا شبہ ایجاد کیا گیا, اور جس شبہ کی بنیاد پر کبھی کبھی اچھے دیندار لوگ بھی اس شبہ کا شکار ہو کر, حتیٰ کبھی کبھی بعض علماء بھی اس شبہ کا شکار ہو کر قرآن کی اتنی ساری واضح آیتیں
اور واضح سیرتیں انبیاء کی اور بہت زیادہ کثرت سے موجود روایتوں کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، قرآن کی آیتوں کو پس پشت ڈال دیتے ہیں. کس شبہ کی بنیاد پر؟ اس شبہ کی بنیاد پر کہ روایتیں کہتی ہیں کہ جب تک امام زمان کا ظہور نہیں ہو تب تک کوئی قیام نہ ہو، اور کوئی بھی پرچم اگر بلند کیا جائے کلو رایت ترفع قبل قیام القائم، ہر وہ پرچم کی جو امام زمان کے ظہور سے پہلے اٹھایا جائے وہ پرچم جو ہے وہ باطل ہے، وہ طاغوت ہے. اور وہ البتہ اسی روایت میں وضاحت کی گئی، وہ پرچم جو من دون اللہ غیر الہی پرچم ہو، لیکن وہ غیر الہی کے پہلو پہ توجہ نہیں کرتے، یہ خالی اس مسئلے پر آ کر ساری توجہ کرتے ہیں کہ امام زمان سے پہلے کوئی پرچم نہیں اٹھنا چاہیے، یعنی حق کے لیے بھی کوئی پرچم نہیں اٹھنا چاہیے. وہاں پہ علماء نے آ کر، اب یہ عجیب مسئلہ ہے کہ ان روایات کو، اب یہ بیچارے جو عام طور سے لوگ پڑھتے ہمارے درمیان میں ہیں، ہوتے ہیں لوگ ایسے کہ اگر وہ ایک روایت ان کو، جو روایتیں تو نہیں معلوم ان کو، روایتیں پڑھ بھی نہیں پاتے، ایک روایت ہے اسے صحیفہ سجادیہ کی سند میں، سند کے طور پر صحیفہ سجادیہ میں بھی نظر آتی ہے، اسی ایک روایت کو پڑھ کے بعد لوگ کہتے ہیں بس اس کے بعد، اس کا مطلب یہ ہے کہ امام زمان کی حکومت تک کوئی بھی مطلب جو نکالتے ہیں، دیکھیں کتنا ناقص مطلب نکالتے ہیں. یہیں کہ تھوڑی سی میں وضاحت کرنی ہے کہ روایات کو جب پورے دین میں آ کر نہ سمجھا جائے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ قرآن کی بہت ساری آیتیں اور بہت ساری حدیثوں کا کے مقابل میں انسان آگے کھڑا ہو جاتا ہے، مقابل میں آگے کھڑا ہو جاتا ہے. ادھر قرآن کہتا ہے کہ نہیں، حق کو قائم کرو، عدل کو قائم کرو، قرآن کو قائم کرو، اگر تم قرآن ہو پہرو تو انجیل کو قائم نہیں کرو گے، تم کچھ بھی نہیں ہو. اگر تم وہ اصول، وہ قانون، وما انزل الیکم من ربکم، جو اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا، اس کو تم قائم نہیں کرو گے تو تم کچھ بھی نہیں ہو. لستم علی شیء، تم کچھ بھی نہیں ہو. ایک طرف یہ، اور اس کے مقابلے میں چند روایتیں پیش کی جاتی ہیں، اور ان روایتوں کی بنیاد پر یہ بھی آپ کے سامنے عرض کریں گے ان روایتوں کا اعتبار کتنا ہے، اور اگر اعتبار ہے بھی تو اس کے معنی کیا ہے. ان روایتوں کی بنیاد پر آ کر انسان بہت سارے واضح حکم کو چھوڑ بیٹھتا ہے، ترک کر دیتا ہے. ابھی یہ شبہ ہمارے درمیان میں ہے، خاص کر جہاں یہاں پر اس بستی میں اور اس جیسی اور بھی بعض دیگر بستیوں میں یہ شبہ درس و بحث کے نتیجے میں پیدا کیا جاتا ہے. کل جیسے آپ کے سامنے عرض کیا گیا کہ کم پڑھنے کے نتیجے میں انسان ممکن حقیقت سے دور ہو جائے، زیادہ پڑھنے سے حقیقت تک انسان پہنچتا ہے. وہ مثال دی تھی، کم سائنس اللہ سے دور کر دیتی، کم فلسفہ اللہ سے دور کر دیتا ہے، لیکن زیادہ سائنس وہ اللہ سے نزدیک سے نزدیک، یعنی اللہ کی خلقت کا راز کھلنے لگتا ہے. وہ جو فقط کتابیں پڑھ پڑھ کے، ٹرم سے یاد کر کر کے، امتحان دے کر نمبر لے آتا ہے، اور نمبر زیادہ نمبر لا کر خوش ہو کر اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے اور اللہ کو فراموش کر جاتا ہے، یہ کم پڑھنے کا نتیجہ ہے. لیکن اگر حقیقت سائنس کو کوئی پڑھ رہا ہے تو اسے اللہ کی خلقت کا راز اس کے لیے کھلتا چلا جاتا ہے، ایک ایک امر میں توجہ کرتا ہے. اور اللہ کی خلقت کا جب راز کھلتا ہے، جب مخلوق کی خلقت کا راز کھلتا ہے تو خالق سے آشنا ہوتا چلا جاتا ہے. زیادہ پڑھنے کا یہ نتیجہ ہوتا ہے، زیادہ سائنس کا یہ نتیجہ ہوتا ہے، انسان اللہ سے نزدیک ہو جاتا ہے. کم فلسفہ انسان کو اپنی عقل میں گھما پھرا کر رکھ دیتا ہے، لیکن زیادہ فلسفہ پڑھنا، یعنی حقیقت تک، جو فلسفے کا کام انسان کو حقیقت تک پہنچانا، زیادہ پڑھنا انسان کو سب سے بڑی حقیقت جو اللہ کی ذات ہے اس حقیقت تک پہنچانے میں مددگار ہوتی ہے. ویسے ہی ہمارے درمیان میں چند حدیثیں پڑھنا، چند قصے پڑھنا، چند واقعات پڑھنا، چند امام زمانہ کے بارے میں قصے کہانی پڑھ لینا، چند کتابیں پڑھ لینا، بہر انوار کی چند جلدیں بھی نہیں، چند اپنے پسند کی روایتیں پڑھ لینا، چند روایتیں ادھر ادھر سے ڈھونڈ کے اور پڑھ لینا، اور اسے پڑھا دینے سے انسان ممکن ہے کہ بہت سارے قرآنی اصولوں سے دور ہو جائے. نہ صرف یہ کہ دور ہو بلکہ ان کے مقابل میں آگے کھڑا ہو جائے. اور ان میں سے ایک یہی مسئلہ ہے کہ انہی بعض روایات کی بنیاد پر آگے کہتے ہیں کہ امام زمان سے پہلے بھی کوئی حکومت قائم نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں، میں صرف یہ بحث جو ایک علمی بحث ہے،
اور یہاں پر بہت زیادہ علمی بحث کی گنجائش نہیں ہے، میں خود بھی طالب علم ہوں، بہت زیادہ علمی بحث کرنے کا مستحق بھی نہیں ہوں، البتہ جو علماء سے استفادہ کیا ہے، جو نوٹس ہمارے پاس ہیں وہ تھوڑا طولانی بحث کی کے تقاضا مند ہیں، ایک ایک روایت پر بحث کی علماء نے. ایک تو جو روایات ہیں، یہ چند روایات، اس میں اکثر روایات ضعیف ہیں، کمزور ہیں. ضعیف یعنی راوی اس کے ساتھ، یہی روایت جس کو بہت زیادہ جس کا حوالہ دیا جاتا ہے، اس کی جو سندیں ہیں، تین سندوں سے وہ روایت نقل کی گئی ہے، لیکن ان سندوں میں جو افراد ہیں ان افراد کو علماء نے آ کر ضعیف کمزور قرار دیا ہے. مثلا اسی روایت کی جو ایک سند ہے جس میں حسین ابن مختار ہے، اس روایت میں، اس میں جو علماء نے تعبیر استعمال کی ان کے لیے، اس میں محقق حلی نے اپنی کتاب المعتبر میں فرمایا ہے کہ یہ روایت جو ہے یہ ضعیف ہے، اور حسین ابن مختار جو ہے وہ ضعیف السند ہے. شیخ بہائی نے اپنی کتاب مشرق الشمسین شمسین میں فرمایا ہے کہ انہیں ضعیف قرار دیا، کہا کہ واقفی مذہب ہے. واقفی مذہب یعنی وہ لوگ کہ جو امام قادم علیہ السلام پر آ کر ٹھہر گئے، واقف نے توقف کیا اور امام رضا علیہ السلام کو نہیں مانا، بلکہ صرف نہیں مانا نہیں بلکہ امام رضا علیہ السلام کے شدید دشمن تھے. انہیں ایک طریق میں ابھی ابن ابی حمدہ ہیں جن کے اوپر لعنت کی باقاعدہ غزاری، جو بہت ہی اہم ہمارے رجال کے رائٹر ہیں، انہوں نے لعنت کی یہ کہتے ہوئے کہ ابن ابی حمدہ لعنہ اللہ، اور وہ اصل الوقف، وہ واقفی مذہب کی بنیاد ہے. وہ اشد الخلق عداوت للولی، ولی سے مراد امام رضا علیہ السلام، کہ دنیا میں سب سے زیادہ شدید دشمن تھے یہ امام رضا علیہ السلام. اب ان کی روایت بھی جو ہے دلیل بنائی جاتی ہے لوگوں کو دین سمجھانے کے لیے. یا علامہ حلی فرماتے ہیں کہ وہ کذاب ہے، اور آیت اللہ خوئی فرماتے ہیں کہ فلا یمکن الحکم بے وفاقت ہی، معجم الرجال میں یہ فرمایا ہے کہ ان کی بڑی کتاب ہے اور قاموس رجال میں بھی بات آئی، فلا یمکن الحکم بے وفاقت ہی و بن نتیجت یعامل منہ معاملت الضعیف، جس کے نتیجے ان کے ساتھ جو معاملہ کیا جائے گا وہ ضعیف راوی کا معاملہ کیا جائے، یعنی ایک ضعیف راوی ہے ان کو قبول نہیں کیا جا سکتا. اس طرح اور بھی بہت سارے علماء نے دیگر طریقوں کی جو دیگر افراد آئے ہیں، جیسے یہی حسین ابن مختار یا ابن حمزہ، ابھی حمزہ بتائے نہیں، ان طرح کے لوگ مذمت کی گئی. یہی روایت جس کو لوگ دلیل بناتے ہیں کہ امام زمان سے پہلے کوئی پرچم بلند نہیں ہونا چاہیے، اس میں راوی کیسے لوگ آئے ہیں جن کو علماء نے یہ کہا ہے کہ ضعیف ہیں، کمزور ہیں، واقفی مذہب ہیں، قابل بھروسہ نہیں ہیں، ان کے اوپر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. آیت اللہ خوئی رحمۃ اللہ علیہ جو علم رجال کے مضبوط پلر سمجھے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں بھروسہ کیا جاتا ہے، اصل بھروسے کے لائق نہیں ہے. لیکن یا تو نادانی کی بنیاد پر، یا انسان کے دل میں کھوٹ ہے کسی طرح کا، یا ایک کامل دین سمجھنے کے لیے تیار نہیں، لہٰذا ایسی روایت کی بنیاد پر آ کر بہت ساری روایتوں کو ٹھوکر مار دیتا ہے. پرانی آیات کو اگر، جبکہ دستور یہ دیا گیا ہے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے، یہ دستور ملا ہے کہ ہماری روایات کو جا کر قرآن کے معیار پر قرآن سے ملاؤ، اگر قرآن سے مل رہی ہے تو اسے قبول کر لو، لیکن اگر قرآن سے نہیں مل رہی تو اسے دیوار پر دے مارو، یعنی وہ میری روایت ہو ہی نہیں سکتی. ہر وہ روایت جو قرآنی اصول سے ٹکرا رہی ہو وہ ہماری روایت ہو ہی نہیں سکتی. چند نقطے ہم بیان کرتے ہیں، اگر بعد میں فرصت رہی تو روایت پر اور توجہ کریں گے. پہلا مطلب یہ ہے کہ یہ جو روایتیں آئی ہیں اس میں اکثر روایتوں میں لفظ جو ہے وہ کہ منا اہل البیت، یعنی ہم اہل بیت میں سے کوئی قیام نہیں کرے گا. یعنی امام آئمہ علیہ السلام یہ بتا رہے ہیں کہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، جو ہم آئمہ کا زمانہ ہے، آئمہ کے زمانے میں بعض لوگ آ کر اکساتے تھے، بعض لوگ آ کر نازیبہ کلمات استعمال کرتے تھے، بعض لوگ کہتے تھے کیا بیٹھے ہوئے ہیں تمہارے صادق علیہ السلام، کیا بیٹھے ہوئے ہیں، کیوں اٹھتے نہیں، کیوں قیام نہیں کرتے، اتنے لوگ چاہنے والے ہیں. تو ان لوگوں کو یہ سمجھانے کے لیے بتایا گیا کہ ہم اہل بیت میں سے اگر کوئی قیام کرے گا تو اس کے وہ بھی نتیجے بتائے. بعض جگہوں نے کہا کہ یہ اس پرندے کے بچے کے مانند ہے کہ جس کو ابھی گھونسلے میں بچہ دیا گیا ہے اور وہ گھونسلے سے گر گیا،
और लोगों ने आकर से कुचल दिया, शरारती बच्चे आकर बच्चों को खेलते हैं कुचल देते हैं। यानी हमारे दौर में जो जालिम हुकूमतें हैं, इन जालिम हुकूमतों में अभी लोगों की आमादगी भी नहीं है। अगर कोई क़याम करता है तो वो परिंदे के बच्चे के मानंद हो गए, ऐसे परिंदे के बच्चे की तरह जो घोंसले से गिर गया हो, चूँकि कुवत नहीं है, ताकत नहीं है, अभी उसके परे परवाज नहीं है, अभी वो दौड़ नहीं सकता, अभी वो अपने कदमों पर चल नहीं सकता, वो अपने पैरों पर उड़ नहीं सकता, तो हतमन वो बच्चों की शरारत का निशाना बन जाएगा। इसी तरीके से अगर हमारे दौर में, हम अहले बैत के दौर में अगर कोई क़याम करता है तो चूँकि लोग नहीं हैं, अफराद नहीं हैं, हाजिर लोग नहीं हैं, इमाम अली अलैहिस्सलाम को जुमला पढ़ाते कि लौला हुज़ूरुल हाज़िर व क़यामुल हुज्जत व वजूद नासिर, नासिर हो मौजूद तो क़याम किया जाता है, लोग मैदान में हाजिर हों तो क़याम किया जाता है, और वो भी उस क़याम के लायक लोग मौजूद हों। कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुमकिन है तलवार चलाने वाले हज़ारों लोग मौजूद हों, लेकिन इमाम की हुकूमत कायम करने वाले लोग 17 लोग मौजूद नहीं थे। एक रवायत उसमें इतफाक़ से सुदैर सैरफी की रवायत, सुदैर सैरफी बहुत जज्बाती किस्म के इंसान थे, इमाम को बार बार आके कहते थे, उनके वाक़ियात और भी तारीख में नकल हैं। उनको ये लगता था इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के जब इतने सारे शागिर्द हैं तो इमाम क्यों नहीं उठ के तलवार उठाते, तलवार क्यों नहीं उठाते, चूँकि उसके पहले जनाब जैद तलवार उठा चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, ये इमाम क्यों तलवार नहीं उठाते, तलवार उठाएं तो बहुत सारे लोग आएंगे और इमाम के साथ जंग करेंगे। एक तो जो ये शागिर्द थे सब तलवार उठाने वाले नहीं थे, मस्जिद में आके बैठ के दर्स पढ़ना ये आसान है, दर्स पढ़ना और पढ़ाना ये दोनों आसान है, लेकिन जब तलवार की बात आती है तो इंसान बहाने करना शुरू करता है, तो नहीं थे बहुत सारे लोग नहीं थे। फिर अगर होते भी तो तलवार चला सकते थे, ज़ख्मी हो सकते थे, जान भी दे सकते थे, लेकिन एक इलाही हुकूमत संभालने के लायक लोग नहीं थे। मसलन इमाम अली इस्लाम के ज़माने में 90,000 या उससे भी ज़्यादा, 1,00,000 तक, एक लाख का लश्कर जंगे सफीन में गया, लेकिन मालिक अश्तर जैसे समझदार लोग नहीं थे, अम्मार जैसे लोग नहीं थे, कितने थे, चंद लोग थे। जनाब अम्मार शहीद हो गए तो अमीर मोमिनीन को ये हमेशा सदमा रहा कि आए ना अम्मार, अम्मार कहाँ है, अम्मार जैसे लोग कहाँ हैं, मालिक अश्तर जैसे लोग कहाँ, जिनके ज़रिए से एक इलाही हुकूमत चलाई जा सकती है। तलवार चलाना आसान है, हुकूमत चलाना मुश्किल है। हुकूमत कानून से चलती है, हुकूमत अदल के निज़ाम से चलती है, हुकूमत वहाँ चलती है जहाँ इंसान हर तरह के कानून को अपने बनाए हुए, हर कानून को अपने नफ्स के, अपने और अपने नफ्स को अपने कदमों तले कुचले और सिर्फ अल्लाह के कानून के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे और लोगों को वहाँ तक लाए, ये मुश्किल मरहला है, ये सख्त मरहला है। यूँ नहीं है कि अभी हुकूमत जो हो रही है वो आसानी से हो रही है, बातिल हुकूमत करना बहुत ही आसान है, लेकिन इलाही कानून के मुताबिक हुकूमत करने के लिए अजीम इंसान चाहिए। तो पहला मसला तो ये था, पहला मसला कि इन रवायात में, अक्सर रवायात में, वो रवायात पढ़ने की शायद फुर्सत नहीं हो, मसलन रवायत में है दूसरे ला यखरुजु मिन्ना अहलुल बैत इला क़याम क़ाइमिन अहदुन लियदफ़अ ज़ुल्मन, हम अहले बैत में से कोई क़याम नहीं करेगा। इसका मतलब ये नहीं कि फिर क़यामत तक कोई क़याम ही ना करेगा, ना, हम अहले बैत में से कोई क़याम नहीं करेगा। क्यों? इसलिए कि हम अहले बैत में से जो क़याम करेगा उसका नतीजा भी दूसरी रवायात में बताया जो आपके सामने पेश किया है। यहाँ पर तीसरी रवायत में भी इतफाक़ से यही जुमला जो मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। आमतौर से ये बेचारे जो दर्स वगैरह में पढ़ते हैं वो सिर्फ एक रवायत को जानते हैं, वो रवायत में भी आपके सामने बयान करता हूँ, वही सही से जदिया वाली रवायत। तीसरी रवायत में है कि वल्लाह वल्लाह ला यखरुजु वाहिदु मिन्ना क़ब्ल खुरूजिल क़ाइम, हम में से, हम अहले बैत में से इमाम ज़मान से पहले कोई खुरूज नहीं करे, यानी रसूलुल्लाह के बाद अहले बैत की, अहले बैत हमारे दरमियान में 250 साल तक रहे। 250 साल में शुरू के जो साल है तकरीबन 30 साल, तो उसमें इमाम अली इस्लाम की हुकूमत आती है, आखिर में इमाम हसन इस्लाम की हुकूमत आती है, लेकिन ये रवायात जो है वो इमाम बाकर इस्लाम से, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से, इमाम बाकर इस्लाम, इमाम सादिक साहब अपने बाद के लिए फरमा रहे हैं कि हमारे बाद, यानी 200 साल जो ये बचा हुआ है, 200 साल से भी थोड़ा कम, इन 200 सालों में हम अहले बैत में से कोई क़याम नहीं करेगा। एक मतलब ये,
بس پہلا مطلب آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے. دیگر روایات بھی اسی طریقے سے جس میں یہ منا اہل البیت کا لفظ آیا ہوا ہے. مثلا یہ روایت میں کہ مثل خروج القائم منا اہل البیت کا خروج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ومثل من خرج منا اہل البیت قبل قیام القائم, جو ہم قبل قیام قائم ہم اہل بیت میں سے کوئی قیام کرے تو اس کی مثال ایسی جیسے وہی پرندے کا بچہ جو ہے وہ گھونسلے سے گر گیا, یعنی اس کے پاس ناصر نہیں ہے, قوت نہیں ہے, طاقت نہیں ہے بغیر اس کے. اور اسی لیے بعض روایات میں, اب اس کو تھوڑا علمی حوزے کی اصطلاح میں کہتے ہیں کہ یہ روایات جو ہے وہ قضیہ حقیقیہ کے طور پر نہیں بلکہ قضیہ خارجیہ کے طور پر ہیں. اب اس کی وضاحت نہیں کرتے, آپ ایک جملہ سن کے آگے بڑھ جاتے ہیں چاہتا کہ کوئی طالب علم سنیں تو وہ اچھی طریقے سے جلدی سے سمجھ لے گا کہ یہ روایات جو ہے وہ قضیہ حقیقیہ کے طور پر نہیں, یعنی یہ کہ ہمیشہ کا قانون کے طور پر نہیں بتائی گئی بلکہ باہر کے جو حالات ہیں قضیہ خارجیہ ان حالات کو دیکھتے ہوئے بتائیں, چونکہ جو لوگ قیام کر رہے تھے ان کا نتیجہ امام دیکھ رہے تھے. مثلا جناب زید قیام کر رہے تھے, جناب زید کے قیام کا نتیجہ امام صادق علیہ السلام امام باقر علیہ السلام دیکھ رہے تھے, اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ شہید ہو جائیں. البتہ جناب زید کی نیت اچھی تھی اس لیے جناب زید کو قیام کرنے سے منع کیا, لیکن یہ بھی فرمایا جناب زید کے قیام کے ساتھ دینے والوں کی تعریف کی, جناب زید کی مد کی, اور بعد میں یہ جملہ کہا کہ اگر زید کو حکومت مل جاتی تو وہ اپنی صحیح جگہ پر پلٹا دیتے. یہ روایت یہاں پر لکھی ہوئی ہے لیکن نہیں معلوم کہ آپ کے سامنے پیش کر پائیں گے کہ نہیں پیش کر پائیں گے, کہ انہوں نے فرمایا کہ لا تقولوا خرج زیدن, منع کیا امام صادق علیہ السلام نے منع کیا. بعض لوگ کہتے تھے زید نے خروج کیا, جیسے بعض نادان لوگ کہتے تھے کہ امام حسین علیہ السلام نے خروج کیا. خروج کا مطلب یعنی کیا, یعنی ایک اسلامی نظام کے مقابلے میں خروج کیا. خروج کے یوں معنی ہے نکلنا, اگر صرف نکلنے کے معنی میں تو کوئی حرج نہیں, وہ اللہ امام نے خود ہی استعمال کیا کہ نما خرج تو لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ وہ اپنی امت میں اصلاح کروں. لیکن خروج کا لفظ جو استعمال ہوتا ہے یعنی ایک حکومت کے مقابلے میں خروج کرنا, اور حکومت کو عام طور سے وہ اسلامی حکومت سمجھتے تھے اور اس کے سامنے خروج کرنے کو باطل سمجھتے تھے, خروج کرنے والوں کو قتل کو جائز سمجھتے تھے. اسی بنیاد پر شرح قاضی نے امام حسین اسلام کے قتل کرنے کا فتویٰ دیا کیونکہ خروج کیا ہے. تو جناب زید نے قیام کیا تھا, جناب زید امام صادق علیہ السلام کے زمانے میں قیام کیا, امام باقر امام صادق علیہ السلام نے, امام نے فرمایا کہ لا تقولوا خرج زید, نہ کہو تم لوگ کہ زید نے خروج کیا. فإن زیدا عالما, زید عالم تھے, زید فقی تھے, زید حق کو پہچانتے تھے, وکانا صدوقا, اور زید سچے انسان تھے. ولم يدعكم الى نفسه, اور زید نے کبھی اپنے نفس کی طرف لوگوں کو نہیں بلایا, اپنی حکومت کی طرف نہیں بلایا. انما دعاكم الى الرضا من آل محمد, زید نے لوگوں کو آل محمد کی رضا کی طرف بلایا, آل محمد کی طرف بلایا صلی اللہ علیہ وآلہ. ولو ظهر لوفا لما دعاكم بما دعاكم, اور اگر زید کو حکومت مل جاتی, غلبہ مل جاتا تو وہ اس پر وفا بھی کرتے, قائم رہتے. بنی عباس نے بھی لوگوں کو آل محمد کے نام لے کر بلایا تھا کہ رضل آل محمد, رضل آل محمد. بنی عباس نے کہا کہ ہم آل محمد کو راضی کرنے کے لیے بنی امیہ سے جنگ کر رہے ہیں, لیکن جب ان کو حکومت مل گئی تو وہ لے کے بیٹھ گئے, کہا کہ آل محمد ہم ہی ہیں. کیا کہا؟ آل محمد ہم ہیں. کیوں آل محمد؟ دلیل ان کی کیا تھی؟ ان کی دلیل یہ تھی کہ رسول اللہ کے چچا عباس تھے اور عباس کی نسل سے ہم ہیں, لہٰذا ہم آل محمد ہیں. تو چچا سے کیسے کوئی آل محمد ہو جاتا ہے؟ لیکن اس دھوکے کو بھی لوگ مان گئے, دین کے نام پہ ایسے دھوکے سے بھی لوگ مان گئے. لیکن جناب زید کے لیے امام صادق علیہ السلام نے فرمایا, یہ روایت کافی میں موجود ہے, کافی جلد 8 جو میرے پاس حوالہ لکھا ہوا, البتہ اس کے پرنٹ میں الگ الگ ہو سکتا ہے, کافی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 264 حدیث نمبر 381. انما خرج الى سلطان, جناب زید نے باطل حکومت کے مقابلے میں قیام کیا تاکہ حق کو قائم کرے, اور تعریف کی, مدح کی جناب زید کی, ان کی شہادت پہ گریہ کیا امام صادق علیہ السلام, لیکن انجام پہلے سے بتایا ہوگا, اس کا انجام کیا ہوگا کہ مارے جائیں گے.
اگر کوئی قیام کرے گا بھی تو وہ مارا جائے گا, وہ بچنے والا نہیں. جب آپ کو علم تھا تو اس کا پہلا دوسرا مطلب یہ ہو کہ حالات جو تھے ان حالات کو دیکھ کر نتیجے کو امام دیکھ رہے تھے, نتیجوں کو بیان کر رہے تھے. اس کو قضیہ خارجیہ کے طور پر امام ہوتا ہے, اس کو قیامت تک کے لیے دلیل نہیں بنائی جا سکتی. قیامت تک قضیہ حقیقیہ کے طور پر کوئی نہیں قیام کرے, بلکہ اس زمانے میں جو قیام کرے گا ہمارے دور میں وہ مارا جائے گا. اس حقیقت کو امام بیان فرما رہے تھے. ایک روایت اس کا بھی ذکر کرتے چلے کہیں ہم بھول نہ جائیں, اس کو اب لکھ کے نہیں لایا لیکن آپ کے ذہنوں میں شاید ہو انشاءاللہ, اور نہیں ہو تو جا کے پڑھ سکتے ہیں. صحیفہ سجادیہ کے شروع میں سند میں ایک روایت اردو میں بھی لکھی ہوئی ہے. عام طور سے یہ ہمارے برادران جو ہے جو حکومت اسلامی کو نہیں سمجھ پاتے, جو صرف سمجھتے نہیں بلکہ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ سے انہیں بغض ہے, دشمن ہے, دشمنی کرتے ہیں, اپنے بغض کا اظہار کرتے ہیں, رہبر انقلاب سے بغض کا اظہار کرتے ہیں. اور یہ عجیب معاملہ ہے کہ جس طریقے سے آل سعود کو بہت زیادہ بغض ہے, جس طریقے سے یہودیوں کو بہت زیادہ بغض ہے, جس طریقے سے اور دنیا کے باطل انسانوں کو بہت زیادہ بغض ہے ان صاحبان حق کے لیے, ویسے ہی جو ہے نادانی کی بنیاد پر, بہرحال کسی کے اوپر الزام نہیں لگا سکتے, شاید نادانی کی بنیاد پر ہمارے ان بیچارے ساتھیوں کو بھی بغض ہو گیا. لیکن اس بغض سے نکلا جا سکتا ہے, ان روایات کی حقیقت کو سمجھ کے اس سے نکلا جا سکتا ہے. ان کے سامنے اتنی ساری روایات بھی نہیں ہیں, یہ روایات جو ہیں وہ نہیں ہیں سب. ایک روایت جو عام طور سے وہ دیکھتے ہیں اسی بنیاد پر دھوکہ دیتے ہیں, اور دھوکہ یا کھائے ہوئے ہیں خود ہی بیچارے, وہ وہی صحیفہ سجادیہ کی روایت. صحیفہ سجادیہ میں یحییٰ ابن زید سے روایت, یحییٰ ابن زید بھی جو ہے جناب زید کے فرزند ہیں, جناب زید نے قیام کیا اور وہ شہید ہو گئے. جناب زید کے بعد پھر یحییٰ ابن زید نے بھی قیام کیا. اب چونکہ یحییٰ ابن زید کے پاس صحیفہ سجادیہ کا ایک نسخہ موجود تھا, لہذا اس کی بنیاد پہ یہ روایت لوگوں تک آسانی سے آ گئی. چونکہ صحیفہ سجادیہ, صحیفہ کاملہ جسے آپ کہتے ہیں, صحیفہ کاملہ کا ایک نسخہ امام محمد باقر علیہ السلام کے پاس تھا, اور اس کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس تھا, اور دوسرا نسخہ جناب زید کے پاس, اور جناب زید کے بعد جناب زید کے فرزند جناب یحییٰ کے پاس تھا. ٹھیک, جو صحیفہ سجادیہ اہم مسئلہ ہے نا کہ یہ کہاں سے روایت کی گئی ہے, صحیفہ سجادیہ کس کے ذریعے سب تک پہنچا ہے. یوں ہی تو نہیں آ جائے کوئی کتاب, کوئی اگر ایک کتاب بیان کر دے کہ یہ بات, ابھی جیسے ہمارے ہوتا ہے بہت سارے مصائب ہیں, بہت ساری غلو کی روایتیں, بہت ساری دیگر روایتیں ہیں, وہ کیا ہے کبھی کسی بھی معتبر کتاب میں موجود نہیں معلوم ہو. بارہویں صدی ہجری میں ایک کتاب لکھی گئی, اس میں آ گئی. بارہویں صدی ہجری کتاب پہ کوئی بھروسہ نہیں جب تک کہ وہ پچھلی کتاب کا اس کے اندر حوالہ موجود نہیں ہو, چاہے کوئی بھی آ کر اسے لکھے. کبھی کبھی ممکن ہے ایک سیدھے سادھے عالم بھی آ کر لکھ دیں, انہوں نے غور نہیں کیا اور اگر کوئی روایت سنی آ کر لکھ دی, لیکن کسی روایت کا اعتبار کرنا کہ یہ امام سے ہے کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے. یوں ہی ہماری روایت ہو اور آپ کی روایت ہو, آپ کا قصہ ہو, آپ کی کہانی ہو, ایک دوسرے کو بیان کر دیں, اس میں بھی احتیاط کرنا چاہیے. لیکن کوئی بات کہنا کہ امام نے کہا ہے, اس کے لیے دلیل چاہیے, اس کے لیے متصل سند چاہیے جو اگر امام سے جا کر مل سکے, ایسی پرانی اتھینٹک کتابوں سے اس کو ملنا چاہیے, پھر وہ کتابیں جا کر دوسری کتابوں سے جو امام سے جا کر ملے معتبر راویوں کے ذریعے. ورنہ اگر یوں ہی آ کر کوئی کہہ دے کہ امام نے فرمایا ہے کہ روزے کی حالت میں روزہ باطل ہو گیا, روزے کا کفارہ دینا پڑے گا, صرف قضا نہیں ہے, امام فرمایا, معمولی مسئلہ تو نہیں. آپ یوں کہ اللہ نے فرمایا, یوں کہ رسول اللہ نے فرمایا, جن کے کلام سے حکم خدا حاصل کیا جاتا ہے ان کے کلام پہ پھر زیادہ تحقیق کی جاتی ہے, زیادہ ریسرچ کی جاتی ہے. اس روایت میں کیا ہے, یحییٰ ابن زید سے جو روایت ہے, یحییٰ ابن زید کا واقعہ ہے کہ وہ گزر رہے تھے خراسان کے پاس سے گزر رہے تھے, ان کی ملاقات ہی ظاہر ابو فضل شیبانی اس طرح کچھ نام ہے, ان کی ملاقات ہی راستے میں ملاقات ہوئی. تو انہوں نے بتایا کہ ہم مدینہ سے آ رہے ہیں, تو انہوں نے پوچھا کہ ہمارے ابن ام کی کیا حالت, ہمارے چچا کے بیٹے یعنی امام صادق علیہ السلام کی حالت پوچھی. کہا ٹھیک ہے, ہم وہاں امام کے پاس گئے ہوئے تھے. کہا انہوں نے میرے بارے میں کچھ کہا, میرے بارے میں, یحییٰ ابن زید نے پوچھا کہ میرے بارے میں کچھ کہا. کہاں کہا ہے کہ یہ مارے جائیں گے, وہ پوری روایت کا لفظ مجھے یاد نہیں ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں, مفہوم یہ مارے جائیں گے. تو معلوم تھا کہ ان کا, یحییٰ ابن زید کو معلوم تھا کہ امام صادق علیہ السلام کا علم ہم ان سے کہیں زیادہ ہے, اور معلوم تھا کہ ہاں وہ مارے جائیں. جب امام نے کہا کہ مارے جائیں گے تو انہیں یقین ہوگا کہ مارے جائیں گے, تو انہوں نے صحیفہ سجادیہ نکال کر دی کہ یہ کتاب اس کی حفاظت کرنا, ہم تو مار دیے جائیں گے, ہم تو شہید کیے جائیں گے,
تو اس کتاب کی تم حفاظت کرنا ہے، صحیفہ سجادیہ کا نسخہ وہ محفوظ رہے. یہ جو ہمارے پاس گھروں گھروں میں صحیفہ سجادیہ رکھی ہے اور ہمیں توفیق کم ہوتی پڑھنے کی، اس کو قربانیاں دے کر ایسی کتابوں کو بچایا گیا. لیکن اسی روایت میں یہ جملہ بھی موجود ہے، دیکھیں ان سے ان کی روایت میں یہی مسئلہ ہے کہ قیام کرنے والی بات جو امام نے اس میں روایت میں ذکر کی گئی ہے کہ امام زمان کے پہلے قیام. لیکن اسی روایت میں یحییٰ ابن زید کہتے ہیں اس راوی سے کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام، روایت میں امام صادق وہ علی ابن ابی طالب کے علم کے وارث ہیں. توجہ کریں کہ امام صادق علی ابن ابی طالب کے علم کے وارث ہیں اور ہم علی ابن ابی طالب کے علم کے بھی وارث ہیں، علی ابن ابی طالب کی تلوار کے بھی وارث ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا ہے؟ خدا رحمت کرے وہ شہید ہو گئے، بہرحال بڑے شہیدوں میں ہیں، خدا کرے ان کی نیت اچھی رہی ہو. لیکن اس جملے کا مطلب کیا ہوا؟ اس جملے کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اس قیام کے نتیجے میں حکومت مل بھی جاتی تو یحییٰ ابن زید شاید اس حکومت کو اپنے پاس رکھ، شاید ہم اس لیے کہہ رہے تاکہ ان کا احترام باقی رہے کہ شاید اس حکومت کو اپنے پاس رکھتے. کیوں؟ اس جملے کی بنیاد پہ کہہ رہے کہ ہم امیر المومنین کے علم کے بھی وارث ہیں اور امیر المومنین کے تلوار کے بھی وارث ہیں، جبکہ امام جعفر صادق علیہ السلام فقط امیر المومنین کے علم کے وارث ہیں، یعنی کہ اپنے آپ کو زیادہ حقدار سمجھ رہے ہیں. اسی لیے امام کی موجودگی میں، امام کے ہوتے ہوئے، امام سے پوچھے بغیر، حتیٰ امام کے منع کرنے کے باوجود بھی وہ قیام کر رہے ہیں جو اپنے آپ کو اس کا زیادہ وارث سمجھتے ہیں. تو جب ایسے لوگوں کے بارے میں امام روایت بیان کریں گے تو کیا کہیں گے؟ کہیں گے جاؤ سب لوگ ان کے ساتھ لڑو اور سب لوگ شہید ہو جاؤ. ان کے لوگوں کے لیے اس ایسے وقت میں کہا کہ نہیں، قیام نہیں کرو اس حالت میں، اس حالت میں اگر کوئی قیام کرے گا تو مارا جائے گا. واضح ہوئی بات؟ کیوں؟ اس لیے کہ امام حقیقت کو دیکھ رہے تھے اور نیتوں کو بھی سمجھ رہے تھے. ادھر زید کی، زید والد ہیں جناب یحییٰ، جناب یحییٰ محترم احترام کے ساتھ نام لے رہے ہیں، شہید ہیں، جناب زید والد ہیں، لیکن جناب زید کی امام تائید کر رہے ہیں. وہی امام جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی قیام نہ کرے، وہی امام جناب زید کے قیام کی تائید کر رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ معلوم تھا کہ جناب زید حق کے لیے قیام کر رہے ہیں. اور اس روایت میں جو روایت پیش کی جاتی ہے کہ تابوت کی باتیں کی جاتی ہے، جو بھی قیام کرے گا وہ تابوت ہوگا، اس میں بھی جملہ یہی ہے کہ وہ جو صاحب و تاغوت لیعبد من دون اللہ عز و جل، یعنی وہ کہ جو غیر الہی قیام کر رہا ہے، غیر خدا کی بندگی کرنا چاہتا ہے، جو اپنے نفس کی بندگی کرنا چاہتا ہے. تو پھر ائمہ کے بعد امام زمان کے ظہور تک دو طرح کا قیام ہو گیا. تقسیم اس جملے سے تقسیم یہ ہوئی کہ قیام دو طرح کا ہوا، ایک قیام غیر الہی قیام، غیر خدا کی بندگی کے لیے، اپنے نفس کی بندگی کے لیے، اپنی حکومت کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے. جب اس کے لیے قیام کیا جائے گا اس کے امام کبھی بھی تائید نہیں کریں گے. لیکن اگر اسی زمانے میں اللہ کے لیے قیام کیا جائے، حق کے لیے قیام کیا جائے، صاحب حق کو حق دینے کے لیے قیام کیا جائے، تو ان کے قیام پہ امام تائید کرتے ہیں اور گریہ کرتے ہیں اور لوگ مدد کرتے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں. یہ ہے، یہ اصول ہو گیا، یہ قانون ہو گیا. اس کے بعد ایک دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس میں سے یہ سر اشارہ کر کے آگے، اس میں جتنی بھی روایتیں، اکثر روایتیں ضعیف ہیں اور ضعیف روایتیں کبھی معتبر روایتوں کے مقابلے میں، اگر صرف ضعیف روایتیں ہوں تو آدمی یہ کہے گا کہ چلو ان ضعیف روایتوں میں شاید ایک تو صحیح روایت بھی ہو. چونکہ عام طور سے یہ ایک قانون ہے کہ اگر کسی مطلب پر کئی روایت موجود ہو، دسیوں روایت موجود ہو اور اس کے مقابل میں کوئی روایت حدیث موجود نہ ہو، تو یہ کہا جائے کہ ٹھیک ہے اس میں بہت ساری روایتیں ضعیف ہیں لیکن بعض روایتیں ممکن ہے صحیح ہو، لہذا اس پر عمل کر لیا جائے. لیکن یہ اس وقت ہے جب اس کے مقابلے میں صحیح روایتیں موجود نہ ہوں. تو وہ روایتیں کہ جو امام زمان سے پہلے قیام کرنے سے روکتی ہیں، وہ روایتیں اکثر ضعیف ہیں، ان پر بھی عمل کر لیا جاتا اس وقت جب ان کے مقابل کی روایتیں صحیح نہ ہوتی.
جبکہ اس کے مقابل کی بہت زیادہ روایتیں موجود ہیں جو حق کے لیے اکساتی ہیں، جو حق کے لیے قیام کرنا کہتی ہیں، جو حق کے لیے جان دینا کہتی ہیں، جو عدل کو قائم کرنا کہتی ہیں، اور صرف روایتیں نہیں بلکہ جیسے آپ کے سامنے عرض کیا کہ قرآن کی آیات موجود ہیں، واضح اور محکم آیات موجود ہیں جو ہمیشہ ہر دور میں حق کے لیے قیام کرنے کے لیے آواز دیتی ہیں اور انسانوں کو اور تمام مومنین کو اس کے لیے دعوت دیتی ہیں۔ خوب، ایک مطلب یہ ہوا آپ کی خدمت میں۔ بعض علماء نے اور بھی بیان کی، اس میں سے بعض روایتیں ہیں جو تقیہ کی حالت میں گئی، چونکہ خوف تھا دشمن کی طرف سے، خاص کر بنی امیہ کا جب آخری زمانہ تھا تب بھی خوف تھا، ادھر بنی عباس کا جب زمانہ ہے، جو امام صادق علیہ السلام کا زمانہ بنی عباس کے زمانے سے آخری میں جا کے ٹکرا تھا، زیادہ وقت جو ہے بنی عباس کا دور میں گزرا امامت کا، اس میں واقعا چونکہ بہت زیادہ خوف تھا اور بنی عباس آل محمد کے نام پر حکومت کو ہتھیا چکے تھے، اپنے ہاتھ میں لے چکے تھے، لہذا اب اگر کسی طرح کے قیام کی بات کی جاتی تو لوگ جو ہے اگر جان کا خطرہ ہو جاتا، لہذا بعض روایات جو ہے وہ تقیہ کی بنیاد پہ گئی تاکہ یہ لوگ مطمئن ہو جائیں کہ امام خود ہی قیام کے لیے ابھی منع کر رہے ہیں، قیام سے روک رہے ہیں۔ البتہ امام کوئی چھپانے، کوئی دکھاوے کے لیے چپکے سے یوں نہیں روک رہے تھے، بلکہ امام جو روک رہے تھے وہ حقیقت بتا رہے تھے، اس زمانے میں اگر قیام کیا جائے گا صرف مارا جائے گا، صرف قتل ہوں گے، صرف پھانسیاں ہوں گی، صرف بیسیوں پچاسوں انسان مارے جائیں گے اور شہروں کے دروازوں پر ان کی لاشیں لٹکائی جائیں گی، ان کی لاش کو جلایا جائے گا، جیسے ہوا امام حسن علیہ السلام کی اولاد میں جن لوگوں نے قیام کیا، جناب زید کی اولاد میں جن لوگوں نے قیام کیا، ان کو اس طرح بہت ہی زیادہ بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا، ان کی لاشوں کو جلایا گیا، 40-40 دنوں تک ان کی لاش کو جو ہے دروازے پر لٹکا دیا گیا۔ تو بعض روایات اس لیے تقیہ کے طور پہ کہیں گی تاکہ وہ حاکم جو ہے ابھی اس مسئلے کی طرف توجہ ان کی ہٹ جائے۔ ایک مطلب اور جو علماء نے بیان کیا، اپنی طرف سے نہیں عرض کر رہے، علماء نے جو بیان کیا، اس میں جو اکثر روایتیں ہیں یہ روایتیں جہاد ابتدائی سے منع کرتی ہیں، اس پہ توجہ کریں کہ جو بھی پرچم بلند کرے گا، یعنی آ کر جہاد ابتدائی کوئی شروع نہیں کرے، اور ہمارے تقریباً تمام مراجع حتیٰ بھی رہبر انقلاب اور امام خمینی کے بھی یہ تقریباً فتویٰ تھا کہ جہاد ابتدائی نہیں کرنا ہے، جہاد ابتدائی کرنے کے لیے دستور امام چاہیے۔ امام، دیکھیں ایک فرق ہمیشہ ذہن میں رہے امام اور نائب امام کا، بعض لوگ یا تو فتنے کی وجہ سے یا کسی اور بنیاد پر یا نادانی کی بنیاد پر یہ کہتے ہیں کہ امام کی جگہ آ کر بیٹھ گئے ہیں، امام کی جگہ کوئی نہیں بیٹھتا، امام میں اور نائب امام میں فرق ہوتا ہے۔ ہاں، نائب امام کو اپنی طرف سے نیابت امام خود عطا کرتا ہے، کبھی ڈائریکٹ عطا کرتا ہے، کبھی اصول بتاتا ہے کہ جن کے اندر یہ صفات پائی جاتی ہیں وہ میرے جانشین ہیں، فَإِنِّي قَجَّالْتُهُ عَلَيْكُمْ حَاكِمًا، میں نے تم کو تمہارے اوپر ان کو حاکم بنایا ہے، یہ روایت موجود ہے، میں نے ان کو تمہارے اوپر حاکم بنایا ہے، اور جو بھی ان کا انکار کرے گویا اس نے میرا انکار کیا، اور جس نے میرا انکار کیا وہ علی حد الشرک، وہ شرک کی منزل تک پہنچ گیا جس نے میرا انکار کیا۔ تو یہاں پر امام نام نہیں لیا کسی کا کہ حسین ابن روح اور فلاں فلاں، نام نہیں لیا بلکہ صفات بتائے، چونکہ نام اپنے زمانے میں کچھ لوگوں کو لیا جا سکتا تھا لیکن ہمیشہ کے لیے نام نہیں لیا جا سکتا تھا، 1200 سال بعد کے لیے نام لیا، بلکہ امام نے آ کر صفات بتایا جن کے اندر یہ صفتیں پائی جاتی ہوں، جو نظر فی حلالنا و حرامنا، جو ہمارے حلال و حرام میں گہرائی سے نگاہ رکھنے والے ہوں، جو ہماری روایات میں گہرائی سے نگاہ رکھنے والے ہوں، جو فقیہ ہوں، من کان من الفقہاء سائنا لنفسہ وحافظا لدینہ، جو اپنے نفس کی حفاظت کرنے والے ہوں، جو دین کی حفاظت کرنے والے ہوں، جو مخالفا لہوا، جو اپنی خواہشات کی مخالفت کرنے والے ہوں، جو مطیعا لامر مولا، جو اپنے امام اور مولا کے امر کی اطاعت کرنے والے ہوں، فللعوام ان یقلدوا، عوام کی ذمہ داری ان کے پابند رہیں، ان کے ساتھ رہیں، ان کو تنہا نہ چھوڑیں، ان کو چھوڑ کر اخباری نہ بنے، ان کو چھوڑ کر ملنگی نہ بنے، ان کو چھوڑ کر گمراہی کی طرف نہیں جائیں، چونکہ وہ ہیں جو تمہیں نجات دیں گے، وہ تمہیں تمہارے لیے سہارا بنیں گے۔ تو یہ روایات جو ہیں وہ آ کر یہ بتا رہی ہیں کہ کوئی قد علم نہ کرے، کوئی علم پرچم بلند نہ کرے جہاد ابتدائی کرنے کے لیے، جہاد ابتدائی یعنی اپنی طرف سے جہاد شروع کرنے کے لیے منع کیا گیا، لیکن جہاد دفاعی سے کبھی بھی کسی بھی فقیہ نے منع نہیں کیا۔ جہاد دفاعی، دونوں میں فرق کیا ہوا؟ جہاد ابتدائی کی چلو ہم خود ہی ایک لشکر لے کے نکلیں اور نکل کے جا کر کسی کے اوپر حملہ کر دیں کہ تم مسلمان کیوں نہیں ہو، تم توحید کو کیوں نہیں مانتے، یہ اس سے منع کیا گیا۔ البتہ یہ حق رسول اللہ کو تھا، یہ حق ائمہ کو تھا کہ اگر کسی علاقے میں
لوگوں میں حاکم آ کر رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں لوگ حق قبول کرنے سے، توحید قبول کرنے سے، یا ان کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، تو وہ اپنی طرف سے جہاد شروع کر سکتے ہیں. اور کئی جنگ ایسی بھی تھی، چھوٹی چھوٹی جنگیں تھیں، کہ یہی جنگ خندق کے بعد جو اس طرح کی کئی جنگیں ہوئیں کہ قبیلے لوگ مان نہیں رہے تھے، اور رسول اللہ پہلے پیغام دیتے تھے اور جب نہیں مانتے تھے، حق کی طرف نہیں آتے تھے، تو ان ظالم سرداروں سے قبیلوں کو نجات دینے کے لیے رسول اللہ لشکر بھیجتے تھے کہ جاؤ جنگ کرو تاکہ ان لوگوں کو نجات دو. وہ جنگ کرنے نہیں آتے تھے، رسول اللہ بھیجتے تھے کہ جاؤ ان کو جنگ کر کے نجات دو، ان کو یہ جو رکاوٹ بنے ہوئے ہیں اپنی عوام کو حق تک نہیں آنے دیتے، توحید تک نہیں آنے دیتے، اور ظلم بھی کرتے ہیں، تو ان عوام کو ان کے ظالموں کے شر سے بچاؤ. تو رسول اللہ کو ائمہ کو جہاد ابتدائی کرنے کا حق حاصل ہے. لیکن بات کے لیے زمان غیبت میں ہمارے اکثر علماء ابھی بھی جو مراجع ہیں سبھی تقریباً اس بات کے قائل ہیں کہ جہاد ابتدائی نہیں کرنا، لیکن جہاد دفاعی سے کسی دور میں نہیں منع کیا. جہاد دفاعی یعنی کیا؟ یعنی کوئی آ کر حملہ کرے، آپ کہ نہیں ہم جہاد نہیں کریں گے، آؤ تو مجھے مار رہے ہو، آؤ مجھے مار رہے ہو، آؤ ہمارے ناموس کو لے جاؤ، آؤ ہمارے بچوں کو قتل کرو، آؤ ہمارے عورتوں کو تم لے جاؤ، یہ اس رسوائی اور اس ذلت کی کبھی بھی اجازت نہیں دی. لیکن جو ان روایتوں کو نہیں سمجھے، حتیٰ وہ اس کو بھی نہیں مانتے، اس کو بھی نہیں مانتے. ابھی پہلے بھی آپ کے سامنے عرض کیا گیا کہ آیت اللہ سیستانی نے جہاد کا فتویٰ دیا عراق میں داعش کے مقابلے میں. بعض لوگوں نے یہی جو دین پڑھتے پڑھاتے بھی ہیں بیچارے، خدا اللہ ان کے اوپر رحم کرے، انہوں نے صرف اس بنیاد پر آ کر آیت اللہ سیستانی کی تقلید چھوڑ دی کیمرے کے سامنے دکھا کے تقلید چھوڑ دی. آیت اللہ سیستانی نے کیوں ایسا کیا؟ ان کو جو ہے ایک مرجع، ان کو مالک اشتر کی راہ پر چلنے والا مرجع اور عمار جیسی راہ پر چلنے والا مرجع نہیں چاہیے، ان کو ابو موسیٰ اشعری جیسا مرجع چاہیے. ابو موسیٰ اشعری والا مرجع لوگوں کو پسند. ابھی ہندوستان میں ایسے مرجع کی خوب تبلیغ ہو رہی ہے، پیسے خوب خرچ کیے جا رہے ہیں، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں وہ مرجع ہوتے ہیں تو مرجع کو کچھ نہیں کہو، کیونکہ مرجعیت کی توہین نہیں. پھر میں جملہ دوہرا رہا ہوں کہ مرجعیت کی یہ توہین نہیں ہے، بلکہ مرجعیت کے تقدس کی حفاظت ہے کہ جھوٹے مرجع کو، ابو موسیٰ اشعری جیسے مرجع کو مرجعیت کی فہرست سے باہر نکالا جائے، ورنہ پوری عظیم مرجعیت، یہ سینکڑوں سال کی مرجعیت کا تقدس پامال ہو جائے گا اگر ان کو باہر نہیں نکالا گیا، اگر ان کی حقیقت نہیں بتائی گئی. لیکن بعض لوگ بیچارے ہیں، ان کو ابو موسیٰ اشعری جیسا مرجع پسند ہے، انہیں مالک اشتر جیسا فقیہ نہیں چاہیے، بابصیرت انسان نہیں چاہیے، مجاہد نہیں چاہیے. البتہ یہ داعش کے فتویٰ دینے میں مراجع کے درمیان میں گہرا رابطہ تھا، ڈیلیگیشن گیا رہبر کی طرف سے آیت اللہ سیستانی کے پاس باقاعدہ، یہ ہم نے خود چینل پر باقاعدہ معتبر انسان کے زبانی سنا ہو، ڈیلیگیشن گیا رابطہ. تب یہ کوشش یہ بھی ہے کہ مراجعوں کے درمیان آپس میں جنگ کرتے ہیں تو مراجع کے درمیان میں بھی جنگ چھیڑ دیں خود. مراجع تو کبھی جنگ نہیں کر سکتے، جو الہی لوگ کبھی جنگ نہیں کرتے، الہی لوگ کبھی آپس میں جنگ نہیں کر سکتے، لیکن چونکہ ہم لوگ غیر الہی لوگ ہیں، ہم لوگ لڑتے رہتے ہیں، لہٰذا الہی لوگوں کو بھی آ کر اپنے ہی خیال میں ہم لڑا دیتے ہیں، وہ خوب لڑاتے ہیں. اور مرجع کو مرجع کے مقابلے میں، مرجع کو رہبر کے مقابلے میں آ کر بیان، جب یہ گہرا رابطہ ہمیشہ رہا خط کے ذریعے سے، ڈیلیگیشن کے ذریعے سے، افراد کے ذریعے سے، یہ داعش کے مقابلے میں مصلحت نہیں جانی گئی کہ آ کر ایران سے یہ فتویٰ دیا جائے عراق میں، بلکہ مصلحت یہ تھی کہ یہ فتویٰ عراقی سے دیا جائے، لہٰذا ڈیلیگیشن گیا آیت اللہ سیستانی کے پاس، یہ بات رکھی گئی اور آیت اللہ سیستانی کی زبان سے یہ فتویٰ آیا، اور اس کا یہ اثر ہوا کہ آج حرم محفوظ ہے، آج کربلا محفوظ ہے، آج نجب محفوظ ہے، آج عراق کے بچے محفوظ ہیں، آج عراق کی خواتین محفوظ ہیں، ورنہ یہ سب داعش کے اختیار میں ہوتے، داعش کے اختیار میں ہوتے. لیکن یہ نہیں سمجھتے بیچارے، خدا ان کو سمجھ دے ان شاء اللہ تعالی. دوسرا ایک مطلب اور آپ کے سامنے عرض کریں، اور ظاہر ہے کہ او ماشاء اللہ کافی زیادہ وقت ہو گیا. خوب، یہ آخری مطلب ہے کہ اگر یہ جتنی بھی روایتیں ہیں یہ کہہ رہی قیام نہیں، چلو آپ جہاد ابتدائی نہیں آپ قیام ہی کہتے ہیں، تو یہ کہتی ہیں کہ آپ قیام نہیں کریں، آپ پرچم بلند نہیں کریں، آپ تلوار نہیں اٹھائیں. لیکن یہ تو کوئی بھی روایت نہیں کہتی کہ کسی ایک معاشرے کو لوگ
آ کر اکٹھا ہو کر یہ طے کرے کہ ہم اللہ کے قانون کے مطابق زندگی گزاریں گے، اس سے کسی نے منع کیا؟ ایک معاشرے کے لوگ اکٹھا ہوں اور آگے کہیں کہ ہم باطل حکومتوں کے سائے میں زندگی نہیں گزاریں گے بلکہ اللہ کے قانون کے مطابق، فقہا کی رائے کے مطابق، جو اللہ کے قانون اگر بیان کریں ان کے مطابق زندگی گزاریں گے، اس میں کیا مشکل ہے؟ یہی ہوا انقلاب اسلامی میں. کیا تھا انقلاب اسلامی میں؟ اصل مسئلہ یہ تھا کہ ہم باطل قانون کے تحت زندگی نہیں گزارنا چاہتے، ہم شاہ کی ولایت میں زندگی نہیں گزارنا چاہتے، ہم قرآن کی ولایت میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ہم اللہ کے قانون کی ولایت میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ہم اس ولایت میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں جو رسول اللہ کی طرف سے تھی، جو ائمہ کی طرف سے تھی، اور وہ ولایت، اس ولایت کی جانشینی کون کرے گا؟ پھر ظاہر ہے امام موجود نہیں تو کوئی نہ کوئی ان کا جانشین ہوگا. جانشین اور نائب نائب ہوتا ہے، نہ خود کو دھوکہ دے نہ دوسروں کو دھوکہ دے، نائب اور جانشین کا فرق ہوتا ہے. اور کسی کو حکومت کرنے کے لیے نائب بنانا پڑتا ہے. امام علیہ السلام نے جب حکومت کی تو اپنے گورنروں کو بنا کے بھیجتے تھے، ان کا نام بھی والی تھا، والی ہے، یہ ولی ہے، والی والی ولی میں فرق نہیں ہے، کلمے کا فرق ہے، ایک ہی معنی ہے، ایک ہی روٹ ہے، ایک ہی مطلب ہے کہ والی بنا کے بھیجتے تھے، گورنر بنا کے بھیجتے تھے، یہ مصر کا والی، یہ آذربائیجان کا والی، یہ شیراز کا والی، یہ اہواز کا والی، یہ بصرے کا والی، یہ کوفے کا والی، یہ مکے کا والی، یہ مدینے کا والی، جگہ جگہ والی کیوں بناتے تھے؟ تاکہ ان کے ان نائبین کے ذریعے سے امام کی حکومت چلے. نائبین کے ذریعے سے جو حکومت چلنی تھی وہ نائبین کو حق نہیں تھا کہ آ کر اپنی حکومت چلائیں، آ کر امام کی حکومت چلائیں، یعنی امام کا قانون. اگر کوئی غلطی بھی ہوتی تھی تو امام، اگر تو اس زمانے میں افراد کی کمی تھی، الحمدللہ ایسے عظیم علماء ہمارے پاس موجود ہیں جو آ کر پورے قوی فقہ اور قوت کے ساتھ آ کر اللہ کے قانون کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے لوگوں کو آمادہ کرتے ہیں. بس ان سارے مطالب کے نتیجے میں یہ روایات اگر صحیح بھی ہو، پہلے کی بہت ساری روایات ضعیف ہیں، دوسرے کے اگر اس میں بعض روایات صحیح بھی ہوں تو بہت ساری معتبر روایات اور آیات کے مقابل میں ہیں، ٹکرا رہی ہیں سیرت کے مقابل میں، ٹکرا رہی ہیں. اور تیسرے یہ کہ اگر صحیح بھی ہوں تو یہ جہاد ابتدائی کے لیے ہیں. چوتھے یہ کہ اگر صحیح بھی ہوں تو یہ پرچم بلند کرنے کے لیے، نہ یہ کہ ہم اگر اللہ کے قانون کے مطابق ایک ملک میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں. ہاں، اگر اللہ کے قانون کے مطابق آپ زندگی گزارنے کے لیے اٹھیں گے کسی ملک میں تو حتماً باطل آئے گا اسے روکنے کے لیے. جب باطل آئے گا تو ٹھیک ہے، وہاں پر جہاد دفاعی کرنا پڑے گا. جہاد دفاعی سے کبھی بھی کسی بھی فقہ نے، کسی بھی شریعت نے، کسی بھی عالم نے، کسی بھی حدیث نے اگر منع نہیں کیا ہے. پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہم سب کو توفیق دے حقیقی دین، صحیح دین، رسول اللہ کا دین، قرآن کا دین اور اہل بیت علیہ السلام کا دین سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی. الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.